अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब लोग? आप देख रहे हैं अपना पाकिस्तान। मैं हूं उस्मा अख्तर खान जी और आज एक नई सुबह है, नया दिन है, उसका आगाज़ करते हैं, अपने प्रोग्राम को भी शुरू करते हैं नई उम्मीदों नई उमंगों के साथ। मेरे साथ रियाज साहब यहाँ पे मौजूद हैं, उनसे मुलाकात करते हैं और जानते हैं कि आज वो हमारे लिए कौन सी खबरें लेकर आए हैं। अस्सलाम वालेकुम रियाज साहब, कैसे हैं आप? खैरियत से? अच्छा रियाज साहब, कुछ दिनों से हमने बल्कि अपने कोई सियासी बात नहीं की, हमने सियासत को डिस्कस नहीं किया, जबकि बहुत कुछ हो रहा है हमारे मुल्क में सियासत पे। और बात ये है कि जब हम सियासत के ऊपर बात करते हैं तो अनफॉर्चुनेटली कोई अच्छी बात हमारे सामने नहीं आती और कुछ मसाइल ही आते हैं जिनको कि हमें डिस्कस करना पड़ता है। हमारी कोशिश होती है कि अपने प्रोग्राम में हम आपको सुबह सुबह अच्छी खबरें दें और पॉजिटिव न्यूज़ आपको दें, लेकिन ज़रूरी है बहुत कि अगर हमारे मुल्क में भी कुछ मसाइल चल रहे हैं तो उनको डिस्कस किया जाए। सियासी सूरत हाल स्पेशली किस तरह की चल रही है, रियाज साहब से मालूम करते हैं। जी रियाज साहब, काफ़ी कुछ हुआ पिछले हफ्ते में। हाँ बिल्कुल, आप सही करिए, बहुत कुछ हो रहा है। बहुत तकरीबन अक्टूबर से जब से पीडीएम बनी है उसके बाद से बहुत ज़्यादा हलचल मची हुई है। लेकिन गुज़िश्ता दिनों आपने देखा कौमी असम्बली में बड़ी हंगामा आराई हुई। असल में वो एक्चुअली सेनेट बिल इलेक्शन के बारे में सेनेट बिल पेश हुआ था कि उसमें तरमीम की जाए और उसे ओपन बैलेट से कराया जाए, यानी पता हो कि किसने किसको वोट दिया है। पीटीआई वाला नून लीग को दे रहा है या नून। ये इसलिए किया गया कि जो वज़ीर आज़म का इंतखाब होता है या कोई, वो शो ऑफ हैंड से होता है, लेकिन सेनेट के लिए जब आप इलेक्शंस होता है तो वो खुफिया होता है। तो कोई भी आदमी जो है किसी और को दे सकता है और आपको पता है कि यहाँ पैसा चलता है और एक बाज़ार लगता है, तो लोग ज़मीर को बेच कर जो है वो उसमें वोट देते हैं। जिसके पास ज़्यादा पैसा है वो बन जाता है और जब वो पैसा खर्च करके बनेगा तो फिर आप सोच लें वो क्या करेगा, उसे डबल करना चाहेगा। तो इस गवर्नमेंट ने ये कोशिश की कि इसे ओपन बैलेट के ज़रिए कराया जाए ताकि बिके ना, कोई पता चल जाए कौन किसका गया है। अच्छा, उसकी अपोजिशन ने मुखालिफत की, ठीक है ये उनका हक़ है, लेकिन बहुत हंगामा रही हुई। अच्छा, बहुत सारे मुल्कों में होती है, कोई ऐसी नई बात नहीं, मारपीट भी हुई है, कुर्सियाँ भी चली हैं दुनिया के बहुत सारे महज़ब मुल्कों में भी। लेकिन मैं यहाँ आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये जो ओपन बैलेट की मुखालिफत क्यों? अगर आप सही हैं, आपका ज़मीर साफ़ है और आप ईमानदार हैं तो आप नहीं डरेंगे, आप कहेंगे कि मैं हाथ उठाता हूँ। बिल्कुल सही। मैं जिस पार्टी से हूँ लेकिन मैं दूसरी पार्टी को दे रहा हूँ अपने ज़मीर की आवाज़ पर, क्यों मुखालिफत कर रहे हैं? अच्छा, अब मैं याद थोड़ा सा, हम लोग बहुत सियासतदानों को बुरा कहते हैं, ख़ास तौर से नई जनरेशन जो आजकल के दौर में के सियासतदानों को कहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। सारे सियासतदान बुरे नहीं हैं और बहुत सारे उसूलों पर सियासत करते रहे। तो पहले तो सबसे पहले मैं आपको शुरू करूंगा दो वाक़या छोटे छोटे से मुख्तलिफ। पहले हम नेशनल स्टूडेंट फेडरेशन से मैं शुरू करूंगा जिसमें मैं भी था। तो जो भुट्टो साहब 66 में रिज़ाइन करके वापस आए कैबिनेट से और वो उसके बाद में फिर पार्टी उन्होंने अनाउंस की, तो हमारा जो विंग था और एक और एनएसएफ का जो ग्रुप था, तो बारी बारी ज़ाहिर नए आए, बहुत पुरजोश नौजवानों के आइडियल थे, तो हम उनसे मिलने के लिए गए। 70 क्लिफ्टन में डेलीगेशन गया एनएसएफ का। तो भुट्टो साहब ने जो टाइम दिया था उसमें हम लोग बाहर बैठ के इंतज़ार करते रहे। 10-15 मिनट हो गए वो बाहर नहीं आए। तो नौजवानी का जोश था, खून था और तलबा तंजीम, तो सब खड़े हो गए। उन्होंने कहा हम तो जा रहे हैं। भुट्टो साहब से कह दीजिए आपने टाइम दिया था, आपने बाहर नहीं आए, तो हम जा रहे हैं। तो पैगम्बर अंदर गया, अब जाकर जब वापस आया तो उसने कहा आपको अंदर बुला रहे हैं साहब। हम सब लोग अंदर गए तो देखे वो एक कुर्सी पे बैठे हुए हैं और कपड़ा लगा हुआ है, नाई उनके बाल काट रहा था और उन्होंने सॉरी किया करके देखें ये था, इसने मुझे देर कर दी। जो उनका बड़ा मखसूस पुरलुत्फ अंदाज होता था, बड़े फ्रेंडली वे में कि नहीं ये हो गया और मैं बहुत वो करता हूँ, आप लोगों को यकीन नहीं आता इसलिए मैंने अंदर बुला लिया, मैं चाह रहा था मैं सही हो लिया मैं। अच्छा, फिर चलिए हमारी उनसे बात नहीं हो सकी। ये देखिए उनका जेस्चर था कि इतना पॉपुलर लीडर, लेकिन उसने ये नहीं कहा कि ठीक है जाते हैं तो चले जाएं। उसके बाद हम भुट्टो साहब को हमने फेवर नहीं किया, हम उनके ख़िलाफ़ थे, मतलब मुख्तलिफ रीज़न से। लेकिन जब पीएनए की तहरीक चली उनके ख़िलाफ़ तो हम उसूलों की बुनियाद पर हमने भुट्टो साहब को सपोर्ट किया। तो उस दौर में उसूलों के ऊपर सियासत होती थी, उसूली बुनियाद पर हमने भुट्टो साहब का साथ नहीं दिया, पीपल्स पार्टी का, दूसरे ग्रुप ने दिया हमारे एनएसएफ के। लेकिन जब पीएनए की तहरीक चली तो हमने देख लिया कि भुट्टो साहब का स्टैंड सही था, तो हमने उनका खुलकर साथ दिया। और पीएनए, हालांकि उसमें नेशनल पार्टी भी शरीक थी जिसको हम सपोर्ट करते थे, तलबा सियासत। फिर आप देखें नवाबजादा नसरुल्लाह खान, बहुत बड़े ज़मींदार, उन्होंने पूरी ज़िंदगी अपनी जायदाद बेच कर सियासत की।
اور کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ انہوں نے کبھی کہ بابا جمہوریت کہلاتے تھے. ان کے بارے میں ایک لطیفہ ہے کہ جب جمہوریت ہوتی تھی تو وہ ایک ایسا کچھ کرتے تھے کہ مارشل لا لگ جاتا تھا, اور جب مارشل لا لگتا تھا تو وہ جمہوریت کے لیے جد و جہد کرتے تھے. پھر معراج محمد خان کو دیکھیے آپ, جو بھٹو صاحب کے ساتھ بانی اراکین میں تھے پیپلز پارٹی کے, وزیر بھی رہے. نظریات کی بنیاد پر اختلاف ہوا ان کا, انہوں نے چھوڑا, مار بھی کھائی, ایک آنکھ ان کی روشنی بھی چلی گئی, لیکن اصول کی بنیاد پر وہ وزارت سے باہر آ گئے. اب غلط تھا یا صحیح وہ ہم اس پہ نہیں جا رہے, لیکن دیکھیے اسٹینڈ ہوتے تھے. ملک معراج خالد وزیر اعلیٰ پنجاب کے بنے, مصطفیٰ کھر بہت بڑا لینڈ لارڈ گورنر تھے, اور وہ بہت یعنی سمجھے دودھ کا کام کرتے تھے. ملک معراج خالد پڑھے لکھے آدمی تھے, لیکن ان کی بیگم جو تھی سرکاری ٹیچر تھیں اسکول میں, مرتے یعنی وہ آخر وقت تک ٹیچر ہی رہی. وزارت اعلیٰ کے دور میں بھی رکشہ میں اسکول جاتی تھیں, رکشہ سے آتی تھی. دیکھیں وہی بات ہے نا کہ سیاست کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ اگر آپ ملک کے لیے آپ سیاست کر رہے ہیں اور اس میں مقصد یہ ہے کہ آپ نے اپنے ملک کو ترقی دینی ہے, آگے بڑھانا ہے. اگر کوئی غلط کام کر رہا ہے تو اس کو ہائی لائٹ کرنا ہے. لیکن اب سیاست یہ ہو گئی ہے کہ آپ نے صرف آنا ہے, کوئی نہ کوئی وزارت لینی ہے اور اس کے بعد اپنی جیبیں بھرنی ہے. تو یہ ٹرینڈ بڑا غلط ہے. اب دیکھیں کہ پاکستان جو بنا تھا وہ بھی تو سیاسی بنیاد پہ ہی بنا تھا. سیاست لڑی گئی, ایک باقاعدہ ایک کیمپین چلائی گئی اور پھر پاکستان وجود میں آیا. لیکن ہم ان سب چیزوں سے ہٹ گئے ہیں. تو آج کی سیاست اور پچھلی سیاست میں بہت زیادہ فرق آ گیا, سیاستدان بہت بدل گئے. اصول نہیں رہا. اب دیکھیے آپ, یہی اپوزیشن نے کہا کہ یہ اسمبلیاں جعلی ہیں, غیر قانونی, غیر اخلاقی, ہم اس کو نہیں مانتے. اچھا, جب آپ اسمبلی اس کو نہیں مانتے تو پھر اسمبلی میں جا کیوں رہے ہیں؟ آپ نے کہا ہم استعفے دیں گے, اس لیے کہ یہ غیر اخلاقی اور غیر سیاسی ہے, اس کا کوئی جواز ہی نہیں ہے, سب دھاندلی کی پیداوار ہے. آپ جا بھی رہے ہیں, استعفے بھی نہیں دے رہے ہیں, سینٹ کے الیکشن بھی لڑ رہے ہیں, ضمنی الیکشن بھی لڑ رہے ہیں. تو ان کے جو آپ بیانات لیڈروں کے مختلف پارٹی, میں کسی بھی ایک پارٹی کو اس میں پوائنٹ آؤٹ نہیں کروں گا, ہر پارٹی کو آپ اگر دیکھیں تو وہ ان کے اسٹینڈز بدلتے ہیں. وہ کسی اب اخلاق یعنی سیاسی جو اخلاقیات ہوتی ہے یا اصول اور پرنسپل اس کے اوپر نہیں ہوتی. تو بنیادی فرق یہی ہو گیا ہے کہ ہم جمہوریت کی بات کرتے ہیں, لیکن ہم جمہوری اصولوں کی پاسداری خود پارٹیز اور لیڈرز نہیں کرتے. نہ آپ کو معراج خالد, معراج محمد خان اور اچھا ذوالفقار علی بھٹو کے اوپر میں آپ کو بتاؤں, دیکھیے وہ بلا شرکت غیر بہت طاقتور حکمران رہے, لیکن ان کا بدترین مخالف بھی جو بھٹو کو کتنی ہی برا بھلا کہتا ہو, وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ انہوں نے کرپشن کی اپنے دور میں. انہوں نے پیسہ بنایا, جو ان کی جدی پشتی جائیداد تھی وہی ان کی رہی, لیکن انہوں نے اس کو ایسا نہیں ہوا کہ انہوں نے کوئی باہر محلات بنا لی ہوں. ان کے بچوں کی آپ دیکھیے, لائیو دیکھیے, باہر وہ رہتے, لیکن انہوں نے کوئی جائیدادیں نہیں بنائی, حالانکہ وہ شخص بہت کچھ کر سکتا تھا. تو اس سے سیاسی طور پر آپ کتنے اختلاف کریں, لیکن کردار کو میں بات کرتا ہوں کہ جب تک آپ کا سیاستدان کا کردار صحیح نہیں ہوگا تو آپ کا نہ ملک صحیح ہوگا نہ عوام صحیح ہوگا. آپ کیا دیکھتے ہیں کہ ابھی جو ہماری سیاسی صورتحال چل رہی ہے یہ تو بڑی کیوٹک ہے. سو اگر یہ سب چیزیں چلیں, آپ یہ کہیں کہ تھوڑے عرصے میں بہتر ہو بھی جائیں گی اور بیٹھ جائے گا, یہ سب جو ایک ابال آئے گا یہ بیٹھ جائے گا, اس کے بعد آپ کیا دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں سیاسی صورتحال کس طرح کی رہے گی, کس طرح کے سیاستدان ہیں, آگے آپ کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیے مستقبل کے سیاستدان تو بننا ہی بند ہو گئے, اس لیے کہ جو طلبہ تنظیمیں ہوتی تھیں اور اسٹوڈنٹس یونین ہوتی تھیں وہ ایکچولی نئی لیڈرشپ پیدا کرتی تھیں, یا پھر لوکل باڈیز. یہ بھی تو ٹرینڈ ہے کہ جو بھی سیاسی پارٹیز ہیں ان میں لیڈرز جو ہیں وہ ایک وراثت چلتی ہوئی آ رہی ہے. بالکل ٹھیک ہے, اب وہی ہے کہ ایک لیڈر ہے وہ ختم ہوا, وہ چلا گیا, کسی بھی وجہ سے پارٹی چھوڑ دی یا پھر اس کا کیریئر ختم ہو گیا, لیکن اس کی جو اولاد ہے وہ آگے آ جائے گی, تو میرٹ تو کہیں نہیں رہا نا. تو ایک وراثت ہے, ایک وراثتی نظام چل پڑا. یہ بادشاہتیں ہیں, یہ جمہوری پارٹیاں نہیں ہیں, یہ شاہی پارٹیاں ہیں. آپ دیکھیں ساری, میں نے آپ سے ایک مرتبہ شاید پہلے بھی عرض کیا تھا سوری, سوائے جماعت اسلامی کے میں اس سے بہت زیادہ خلاف رہا ہوں, لیکن میں کہتا ہوں ان کے اندر آپ دیکھیں ان کے صدر کتنے بدلتے رہتے ہیں ان کے, لیکن آپ باقی پارٹیز کو دیکھیں ایک ہی خاندان کے اندر گھوم رہی ہے, اور مستقبل میں بھی یہی ہونا ہے, پوتے نواسے نواسیاں یہی بنیں گے. تو جب تک یہ ڈائناسٹک رول رہے گا تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اور معذرت کے ساتھ مجھے تو اچھا نہیں لگتا آثار
کہ ڈائنسٹک اگر کسی نے ڈائنسٹک یہ سسٹم کو ختم کر دیا تو پاکستان ترقی کر سکتا ہے، لیکن اگر موروثی سیاسی جماعتیں اور لیڈرز رہے تو ہمارا ملک کبھی بھی کچھ نہیں، کیونکہ موروثیت اسی وقت ہوتی ہے جب ذاتی اغراض ہوتی ہیں. میں نے انجیلا مارکل والا میں نے ایک گزشتہ پروگرام میں آپ کو سنایا تھا، وہاں کی چانسلر. ہمارے پاس بہت ساری مثالیں ہیں، اگر ہم دیکھیں تو دنیا میں بہت سی ایسی مثالیں ہیں جس سے کہ ہم سبق سیکھ سکتے ہیں، ان کو فالو کر سکتے ہیں، لیکن ابھی وقت لگے گا اور امید ضرور قائم ہے، نا امید نہیں ہونا چاہیے. اچھی امید رکھتے ہیں انشاءاللہ بہتر حالات ہوں گے اگر ہم لوگ تھوڑا سا یہ ہے کہ اپنے اندر چینج لے کر آئیں گے، اپنا ویژن بہتر کریں گے اور دیکھیں گے کہ ہمارے لیے کیا بہتر ہے. بہت شکریہ ریاض صاحب. اور اس کے ساتھ ہی ایک بریک کا وقت ہوا ہے، بریک لیتے ہیں، اس کے بعد دوبارہ آپ سے ملتے ہیں اپنا پاکستان میں.